أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I seek refuge in Allah from Shaitan. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان محدود کے شر سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. In the name of Allah, who is the most beneficent and most merciful. میں شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. خلق الانسان من صلصال كالفخار. He created man from clay like pottery. اور اس نے انسان کو ٹھیکری کی طرح بجھنے والی مٹی سے پیدا کیا. وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَّارِجٍ مِّن نَّارٍ. And he created man from smokeless flames of fire. اور اس نے جنوں کو آگ والے شعلے سے پیدا کیا. فَبِأَيِّ So which favors of your Lord would you deny? پس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ رب المشرقین ورب المغربین. He is the Lord of two sunrises and the Lord of two sunsets. اور وہ مالک ہے دونوں مشرقوں کا اور دونوں مغربوں کا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. So which favors of your Lord would you deny? اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ. Here it is, the two seas meeting side by side. بينهما برزخ لا يبغيان. Between them is a barrier, so neither of them wants justice. اور ان کے درمیان ایک پردہ ہے اور وہ اپنی ہاتھ سے تجاوز نہیں کرتے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. So which favors of your Lord would you deny? اور تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ صدق اللہ